مائکرو بلاگنگ سائٹ ٹویٹر کی جانب سے پاکستانی صارفین کے اکاؤنٹس کو یک طرفہ معطل نہیں کیا جائے گا۔ چیئرمین نیشنل آئی ٹی بورڈ صباحت علی شاہ نے امریکہ میں ٹویٹر کے اعلیٰ حکام سے تفصیلی ملاقات کی۔ حکومت کی جانب سے جاری کردہ اعلامیے کے مطابق ملاقات میں طے پایا ہے کہ آئندہ ٹویٹر انتظامیہ پاکستانی صارفین کے اکاؤنٹس یک طرفہ طور پر معطل نہیں کرے گی۔ کسی بھی شکایت کی صورت میں ٹویٹر انتظامیہ حکومت پاکستان سے رابطہ کرے گی۔ ملاقات کے دوران ٹویٹر پر بھارتی اجارہ داری سے پاکستانی صارفین کی آواز کو دبانے کا معاملہ بھی زیر بحث آیا، جس میں ٹویٹر حکام کو آگاہ کیا گیا کہ جموں کشمیر کے حقوق میں آواز اٹھانے پر سینکڑوں پاکستانیوں کے ٹویٹر اکاؤنٹس بلاک کیے گئے ہیں۔ کشمیر پر بھارت کے 5 اگست کے غازبانہ قبضے کے بعد ٹویٹر کے ذریعے بھارتی غنڈہ گردی میں تیزی آئی ہے۔